السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم انشاءاللہ سورۃ الزلزال پڑھیں گے۔ پہلے میں حدر کی صورت میں پڑھوں گا اور پھر آپ کو ورڈ بائی ورڈ پڑھنا سکھاؤں گا۔ تو سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذا زلزلت الارض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔ اب ہم اس کو ورڈ بائی ورڈ پڑھنا سیکھیں گے۔ اذا زا پیش لام زل زا زیر زی، زل زی لام زبر لا، تازر لام تل، زل زلا تل، امدا زبر را، اردو پیش دو، زل زلا تل اردو، زازر لام زل، زا زبر الف زا، لام زبر لا، ہا زبر الف ہا، زل زا لا ہا، و زبر وا، حمد زبر خا، اخرا زبر را، و اخرا جیم زبر جا، و اخراجا، تازر لام تل، حمد زبر را، اردو پشدو، و اخراجا تل اردو اثقالها۔ آگے و زبر وا، قاف زبر الف قا، لام زبر لام لل، وقال الحمد زین ان سن زبر الف سا نم پشنو، وقال الانسان ما لها یوم اذن تحدث اخبارها۔ بازر بی حمد زبر نون ان نم زبر نا، بی ان را زبر با، رب با زبر با، قاف زبر کا، رب کا اوحا لها۔ اسی طرح یہ ذرا ڈیفیکلٹ ہے، یا زبر و یوم زبر ما، یوم حمزہ زیر ای، یوم ای زال دو زیر یا زی، یوم ای زی یا زبر سواد یس دال پش دو، یوم ای زی یس دو را پش نن رن نون زبر الف نا سین پیسو، یہ بنے گا یوم ای زی یس در الناس اشتاتا لیرو اعمالهم فمن یعمل مثقال ذرت، خا زبر یا خی، را دو زبر یا رئی، خی رئی یا زبر یا، را زبر ہا رہ، خيرا يره ومن يعمل مثقال ذره شرا يره۔ تو ہمارے سبق کا یہ بھی اختتام ہوتا ہے۔ اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے۔ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کر لیں، اور اگر آپ گھر بیٹھے قرآن پاک پڑھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر نمبر موجود ہے، رابطہ کر سکتے ہیں۔